وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کے کاروباری پارٹنر علی جہانگیر صدیقی کے خلاف اٹالین برانڈ کی خریداری کی آڑ میں 3 ارب 30 کروڑ روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام ہے۔ علی جہانگیر کی کمپنی ایس گارڈ 9 لمیٹڈ نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے اٹالین برانڈ کی خریداری کے لیے ایچ ایس بی سی بینک کے ذریعے 23.75 ملین یورو سویڈن منتقل کرنے کی منظوری حاصل کی ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی شرائط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہ رقم سوئس بینک جولیس بیئرز میں 29 دسمبر 2008 کو ٹرانسفر کر دی گئی۔ ایس گارڈ 9 نے عوام اور ریگولیٹر کو دھوکہ دیتے ہوئے یہ رقم اٹالین برانڈ کی خریداری کی بجائے شیل کمپنی کے لیے استعمال کی۔